وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے میزلز روبیلا کی ویکسینیشن مہم کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ میزلز روبیلا کے خلاف 27 نومبر سے خصوصی مہم شروع کی جا رہی ہے۔ سندھ بھر میں 9 سے 15 سال کے 19 ملین بچوں کو ٹیکے لگانے کا ٹارگٹ ہے۔ مہم میں 5 سال تک کے 8.2 ملین بچوں کو پولیو کے قطرے بھی پلائے جائیں گے۔ محکمہ صحت کی جانب سے 60 لاکھ سے زائد بچوں کو 71,856 نجی اور سرکاری اسکولز میں ویکسین کی جائے گی۔ مراد علی شاہ کا مزید کہنا تھا کہ سندھ حکومت کے کاوش سے رواں سال صوبے میں پولیو کا کوئی کیس نہیں ہوا۔ میڈیا کا شکر گزار ہوں جس نے پولیو کے خاتمے میں حکومت کا ساتھ دیا۔ ای پی آئی مختلف 12 موذی امراض کے خاتمے کے خلاف جد و جہد کر رہی ہے۔ والدین اپنے بچوں کو میزلز روبیلا کی ویکسین ضرور کروائیں۔